قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اقلیتی عبادت گاہ کو نشانہ بنانے کی منصوبہ بندی کو ناکام بنا دیا. بہاولپور میں داعش کے 4 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. بہاولپور میں کاؤنٹر ٹیررازم ڈیپارٹمنٹ سے مبینہ مقابلے میں کلدن تنظیم داعش کے 4 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. تاہم 3 دہشت گرد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. سی ٹی ڈی کے ترجمان کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف کارروائی بہاولپور میں اعظم چوک کے قریب جنگل میں کی گئی. مقابلے میں ہلاک دہشت گردوں کی شناخت امان اللہ، عبد الجبار، رحمان علی اور علیم کے ناموں سے کی گئی، جن کا تعلق کلدن تنظیم داعش سے بتایا گیا ہے. ملزمان سے دستی بم، ایس ایم جی رائفلز اور جدید اسلحہ برآمد ہوا ہے. جبکہ دہشت گرد بہاولپور میں اقلیتی عبادت گاہ کو نشانہ بنانا چاہتے تھے. سی ٹی ڈی نے دہشت گردوں سے سہولت کاروں کی معلومات سمیت مزید تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا.